अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कारी अल्लाह बख्श कादरी। हमारे चैनल का नाम है रूहानी मसाइल और उनका हल। न वादा है न दावा, मुश्किल कुशा हाजत रवा सिर्फ अल्लाह। ऐसा है कि ये अमल उन लोगों के लिए है जो आपके करीबी रिश्तेदार हैं या आपके पड़ोसी हैं। तो वहाँ आप रिश्ता करना चाहते हैं और वो लड़की नहीं मान रही। ये होना चाहिए कि बराबरी का मामला होना चाहिए। एक आदमी अरबापति है, दूसरा 3 डब्बा बेचता है, वो कहता है मैं उससे शादी कर लूं। ऐसे नहीं है। आप बराबर के लोग हैं, आप रिश्तेदार हैं, आप उनके मेयार के मुताबिक हैं, फिर वो रिश्ता नहीं दे रहा है तो वो बंदा करे तो इंशाअल्लाह इसमें कामयाबी होगी। पहला आपने क्या करना है, आप नया चांद आने दें। नए चांद के अंदर जब पहला पीर आ जाए और या जुम्मा आ जाए और जब चांद नजर आए उसमें 3 दिन जो है ना वो किसी काम के नहीं होते। 3 दिन के बाद पीर आ जाए या 3 दिन के बाद जुम्मा, जो पहला जुम्मा आ जाए, इन 3 दिन को छोड़ देना। अगर इन 3 दिनों के अंदर जुम्मा आ जाए या पीर आ जाए तो ये जो है ना आपके काम का नहीं है। ये पहला नहीं कहलाएगा, इसको नौ चंदी नहीं कहेंगे। 9 चंदी पीर होना चाहिए और 9 चंदी जो है ना जुम्मा होना चाहिए। सुबह आप ये देख लें कि सूरज किस टाइम निकलता है। जिस टाइम सूरज निकले उस वक्त आपने ये नक्श जो आपको अभी नजर आएगा, आप इस नक्श को इस तरीके से लिख लें। लिखने के बाद आप एक चराग ले लें। चराग लेके इस जो ये फतीला है, इस फतीले को थोड़ा गोल गोल रोल बना के उस लड़की के जो है ना बाल ऊपर ऊपर लगा दे। अच्छा, बेहतर तरीका ये है कि बाल जो है ना उसके अंदर रख के फिर रूल बनाए। रूल बनाने के बाद फिर ऊपर छोटा छोटा धागा दे दे। आपके पास चराग हो, आगे थोड़ा सा मुंह बना होता है चराग का, वहां लो जहां आईन है ना, आगे एक खींचा हुआ एक लकीर ये इसमें है। इस लकीर की तरफ से आपने जलाना है, दूसरी तरफ से नहीं जलाना। और उसको रोल बनाना है, चराग के अंदर रखना है। चराग के अंदर जो है ना ये सरसों वाला तेल डाल लें और उसके अंदर थोड़ा खुशबू वगैरह डाल दें ताकि खुशबू रहे। जिस तरफ आपके ने रिश्ता करना है उस तरफ इस जो है ना चराग को उस तरफ कर दें, उनके घर की तरफ इसका मुंह कर दें। तो आप इसको आगे से जला दें, थोड़ा और तेल उसके ऊपर डाल दें, वो उसको जला दें और इसके अंदर तेल डालें और रात को ये सारे आज जलता रहे। और आपके पास बाल इतना हो कि ये 7 दिन तक रोजाना एक नक्श आप जला सकें। पीर वाले दिन करेंगे तो 7 दिन पूरे करेंगे, जुम्मे वाले दिन करेंगे तो 7 नक्श पूरे करेंगे। लिखना आपने सुबह सुबह है, उसके बाद जो रात आएगी इशा की नमाज पढ़ें, उसको जला दें। उस चराग का मुंह जो है ना उस उनके घर की तरफ कर दें जहां आपने आप जहां शादी करना चाहते हैं। तो बाल उसके ऊपर लपेट दें। आप पूरा तसव्वुर करके पहले 1 घंटा जो है ना उस लो को देखते रहें। उसके नीचे जो है ना नाम लिख देंगे। पहले अपना नाम लिखेंगे, फिर बिन डाल के फिर अपनी मां का नाम लिखेंगे। यहां इख्तलाफ है कि नई मर्द के लिए जो है ना बाप का नाम चाहिए। मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता क्योंकि ये कामयाबी नहीं होती। बाप का कोई इल्म नहीं, बाप शक में है। मां जो है वो पक्की बात है कि ये मां है, मां का नाम चलेगा, बाप का नाम नहीं चलेगा। तो आप पहले अपना नाम लिखें, फिर बिन डाल के अपनी वालदा का नाम लिखें, फिर लिखें अलाहुब। अलाहुब के बाद फिर उस लड़की का नाम लिखें, फिर उसकी वालदा का नाम लिख दें।
آپ نے رول بنانا ہے، رول بنا کے تو پھر اس چراغ کو آپ نے جلا دینا ہے، آگے سے اس کو آگ لگا دینی ہے۔ 1 گھنٹہ مسلسل آپ نے اس کو دیکھتے رہنا، اس کے بعد جو ہے نا چراغ جلتا رہے ساری رات مکمل ہوئی، پھر دوسری رات مکمل ہوئی، 7 دن آپ یہ عمل کر لیں، یقین مانو اب لڑکی مانے گی۔ آپ جس طرح تھوڑا جو ہے نا عطر کے اوپر جو ہے نا قل هو اللہ سورۃ اخلاص ہر آدمی کو آتی ہے، اگر نہیں آتی تو یا حسمد 101 بار عطر کے اوپر دم کر لیں، اچھی سی خوشبو والا وہ لگاتے رہیں تو تک ان کی ناک تک خوشبو پہنچے، تو یہ انشاءاللہ تعالی وہ بات کو مانے گی اور جو ہے نا آپ کا یہاں پہ رشتہ ہو جائے گا اگر اللہ کو منظور ہوا تو۔ میری ویڈیو آپ کو سمجھ آئے اور پسند آئے، آپ نے اس کو لائک بھی کرنا ہے، فالو بھی کرنا ہے، اور آپ کو ایک جگہ شیئر بھی کریں تاکہ ہو سکے کسی اور کو ضرورت ہو جہاں میری ویڈیو نہ پہنچ سکتی ہو، تاکہ وہاں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ ایک بات جو سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ پرانا چاند نہیں ہونا چاہیے، چاند نیا ہونا چاہیے، اور ایک رجال الغیب ہوتا ہے، جس طرح کوئی موکل ہوتے ہیں، فرشتے ہوتے ہیں، پھر جنات ہوتے ہیں، پریاں ہوتی ہیں، اسی طرح ایک رجال الغیب ہے، اس کا جو ہے نا دورہ رہتا ہے، کبھی مشرق، کبھی جنوب، کبھی شمال، ٹھیک ہے، کبھی مغرب، اسی طرح جو ہے نا اس کا جو ہے نا چکر لگتا رہتا ہے، اور آپ عمل پڑھ رہے ہیں اور عمل کے سامنے جو ہے نا رجال الغیب ہے، اس کا دورہ بھی مغرب کی طرف ہے اور آپ بھی مغرب کی طرف منہ کر کے بیٹھیں گے۔ اکثر حضرات ایسے کرتے ہیں کہ مغرب کی طرف منہ کر لیں کیونکہ ہمارا یہ اس طرف ہم نماز پڑھتے ہیں، ہمارا یہ قبلہ ہے، ہمارے لیے احترام ہے مغرب کی طرف۔ تو اگر رجال الغیب آپ کے سامنے ہیں تو آپ کا عمل ساقط ہو جائے گا، آپ کا عمل نہیں ہونے میں آئے گا، آپ 10 دن کے بجائے آپ 40 دن کر لیں۔ رجال الغیب کو سمجھنے کے لیے اب میرا نمبر واٹس ایپ لے لیں، 0312 96 88 914، تو یہ ہے میرا نمبر، آپ واٹس ایپ کے اوپر رابطہ کر کے رجال الغیب کا معلوم کر لیں، کوئی بات سمجھ نہ آئے تو وہ بھی آپ جو ہے نا رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ اس میں کوئی غلطی یا قباحت نہ رہ جائے، تو آپ اس عمل کو کریں، اور میں نے اس عمل کو کئی بار لوگوں کو کر کے دیا ہے، میں نے لکھ کے بھی خود دیا ہے، جو بھی لے جاؤ بال ان کے اندر ڈال دیے ہیں، تو یہ وہ کر سکتا ہے جو پڑوسی ہو، یہ دور والا بندے کا کام نہیں ہے، جن کو بچی کے بال ہاتھ میں نہیں آتے وہ اس کا کام نہیں ہے، وہ کبھی یہ عمل نہیں کر سکتا۔ آپ اس عمل کو کریں اور فائدہ اٹھائیں، اور یقین مانیں جادو کرواتے ہیں، اور وہ جو ہے نا حب کے لیے ایک پتلا بناتے ہیں، پھر اس کو ناف کے اندر شہد ڈالتے ہیں، دل کے اوپر کبوتر کا دل رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر اس کے اوپر غلط قسم کے اعمال کرتے ہیں، اللہ معافی دے، وہ اتنا کامیاب، بالکل وہ اتنا کامیاب نہیں ہے جتنا یہ عمل کامیاب ہے۔ یہ ایک قسم کا یہ جو ہے نا نایاب عمل ہے، آپ اس کو کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ رابطہ کریں اور اس کو مجھ سے لکھوا لیں، ٹھیک ہے، میں آپ کو اس کا واٹس ایپ کر دیتا ہوں، آپ فوراً جو ہے نا اس کی فوٹو کاپی کرا لیں۔ آپ کو رجال الغیب کا پتہ نہیں ہے اور آپ کہیں کہ ہم لکھنے میں کہیں غلطی نہ کر لیں، یا ہمارے اوپر کوئی کچھ لکھنے میں کوئی فرق آ جائے اور جس سے عمل نہ ہو پائے، وہ بھی سمجھیں اور رجال الغیب کو بھی سمجھیں، اور انشاءاللہ آپ اس عمل کو کریں اور آپ فائدہ اٹھائیں اور میرے حق میں دعا کریں۔ جو چیز سمجھ نہ آئے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہو۔ اللہ حافظ۔